Thank you so much. और ये हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि आज की शाम आपकी जिंदगी की सबसे यादगार शाम रहे. We're gonna try our best to make it. So for that now, let's have some fun. One, two. आज सोनिया
كجرا محبت بالا اکھیوں میں ایسا ڈالا كجرا محبت بالا اکھیوں میں ایسا ڈالا كجرے نے لے لی میری جان Fantastic! كمال! يتو پھر سے کرنا چاہیے کجرا محبت بالا اکھیوں میں ایسا ڈالا کجرے نے لے لی میری جان ایو کمال! Fantastic! اور میں تیرے کر اور میں تیرے قربان ہائے دنیا ہے میرے پیچھے لیکن میں تیرے پیچھے دنیا ہے میرے پیچھے لیکن میں تیرے پیچھے اپنا بنا لے میری جان Everybody Lovely اور میں تیرے قر اور میں تیرے قربان مجھ پہ کچھ تو
شان ہے تیرا اور مجھ پہ ہاں مجھ پہ کچھ تو احسان ہے تیرا سپنا میرے سپنا تو ہی ارمان ہے میرا لکھ دے پریم کہانی اڑانی لکھ دے پریم کہانی کر دے پریم دیوانی کر دے پریم دیوانی یار دا گھر لے پیار دا گھر لے پیار دا Yeah!